बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। एक जानिब तो वीडियोज़ की भरमार है, एक जानिब तो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस से बात आगे बढ़ चुकी है और एतराफ़ात से बात बहुत आगे बढ़ के अब टॉक शोज़ तक आ चुकी है। और ये सारी रविश जो है, ये सिलसिला अब रुकने वाला नहीं है, बल्कि ये सिलसिला अब तेज़ होना है। इस सिलसिले में आप देखेंगे कि अब मज़ीद तेज़ी आनी है और ये सब कुछ एक बहुत बड़े तूफ़ान का पेश खेमा है, क्योंकि इन इंटरव्यूज़ से नैरेटिव तो नहीं बदल रहा, लेकिन अगर यही बयानात अदालतों के अंदर जाते हैं और वहाँ पर दिए जाते हैं तो इमरान खान साहब के मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल, 9 मई के वाक़यात के अंदर इमरान खान साहब को लंबी सज़ाएं, इन तमाम तर चीज़ों के रास्ते खुल जाते हैं। अब यहाँ पर और भी स्टेटमेंट्स आ रही हैं, स्टेटमेंट्स रुक नहीं रही और बयानात जो हैं वो भी आ रहे हैं। तो लें जी, नूरुल हक कादरी साहब जो हैं वो भी पीछे नहीं रहे और उनकी भी वीडियो आ गई है। इमरान खान का फ़ौज के ख़िलाफ़ मंसूबा क्या था, हल्फ पर एक और गवाही आई है। इसके साथ ही साथ इमरान खान साहब के हवाले से अडियाला जेल से तशवीशनाक खबरें हैं। कुछ और बड़ी डेवलपमेंट्स भी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट भी आई है, उस पर भी बात कर लेते हैं, क्योंकि ये मामला अब रुकने वाला नहीं है, ये मामला अब थमने वाला नहीं है, बल्कि मामलात जो हैं वो संगीनी की तरफ अनफॉर्चुनेटली जा रहे हैं। सूरत हाल जो है वो बहुत ज़्यादा इस वक्त आप कह सकते हैं कि कॉम्प्लेक्स है और इस सूरत हाल के अंदर ज़ाहिर बात है कि सबको अपने अपने कंसर्न्स हैं। तमाम तर जो स्टेक होल्डर्स हैं वो अपनी अपनी कोशिशों में लगे हुए हैं, तमाम के अपने अपने मंसूबे हैं, अपनी अपनी आप कह सकते हैं कि सबके गेम प्लान्स हैं। लेकिन ज़ाहिर बात है कि एक मंसूबा अल्लाह की ज़ात भी बनाती है और ज़ाहिर बात है कि वो मंसूबा जो है वही प्रिवेल करता है। लेकिन चले देखते हैं कि कब तक कितने मंसूबा साज़ों के मंसूबे काम दिखाते हैं, उसमें से क्या कुछ हासिल वो कर पाते हैं या नहीं। अच्छा, एक जानिब तो नाज़रीन कराम मैं आपको ये बता दूं कि क्या मामला है। एक जानिब तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है उसने इमरान खान साहब जो है उनकी जो साइफ़र केस में दरख्वास्त ज़मानत है उस पर समाअत जुमेरात तक मुलतवी की हुई है। वहीं दूसरी जानिब जो साइफ़र का केस सुन रहे हैं ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की हवाले के तहत बनाई गई अदालत के जो जज हैं अबुल असनाद ज़ुल्करनैन साहब, वो इमरान खान साहब पे अब फ़र्द जुर्म 17 तारीख को आयद करने जा रहे हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब पे भी। और इस सब के अंदर एक चीज़ बड़ी वाज़ेह है कि ये केस जो है जिस तरह से ये सुना जा रहा है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ज़मानत और दीगर मामलात में डिले है, लेकिन जब ट्रायल शुरू हुआ तो हो सकता है, और ये पीटीआई के वकला के अंदर खदशा पाया जा रहा है कि आप शायद तोशा खाना का ट्रायल भी भूल जाएं, जज हुमायूं दिलावर साहब को भी भूल जाएं। लेकिन साइफ़र केस के अंदर से भी क्या निकलेगा। इमरान खान के वकील सलमान सफदर ने कल अदालत को बताया था कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 का 100 साल पुराना कानून है। इस एक्ट के अंदर किसी जगह साइफ़र का जिक्र नहीं है और कहूटा प्लांट की तस्वीर लेकर दुश्मन मुल्क को दे दूं तो इस पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लगता है। इस सब के अंदर और जाहिर बात है कि ये ज़मानत का मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर फिर भी लटक गया। इमरान खान साहब की जो अहलियाँ हैं और इमरान खान साहब की जो हमशीरा हैं वो इस वक्त इमरान खान साहब की सेफ्टी वेल बींग के हवाले से बहुत ज़्यादा कंसर्न हैं। और इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान ने एक अहम बयान दिया और उन्होंने कहा कि चेयरमैन पीटीआई जो है उनके हवाले से उन्होंने कहा कि उनका वज़न एक मरतबा फिर जब ये मिले हैं तो उन्होंने कन्फर्म किया है कि पहले की निस्बत इमरान खान साहब का वज़न कम हो रहा है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इमरान खान को कुछ नहीं हुआ, वो बिल्कुल ठीक है और उनको वॉक ना करने की इजाज़त पर गुस्सा था, लेकिन वो बिल्कुल तंदुरुस्त हैं। उन्होंने कहा कि मेरी इमरान से बात हुई थी तो इमरान ने कहा था मैं बिल्कुल फ़िट हूँ और मुझे भी वो शक्ल से बिल्कुल फ़िट नज़र आए। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने उन्हें बताया कि उन्होंने जेल में काफ़ी किताबें पढ़ ली हैं और 4 बार कुरान पाक मुकम्मल कर लिया है। इमरान खान की हमशीरा का कहना था कि इनको कहें कि आप थक गए हैं, लेकिन इमरान खान ने नहीं टूटना। उनका ख्याल है ये कह देंगे कि हार्ट अटैक होने वाला है और इस तरह के मामलात हैं। लेकिन इसमें मैं आपको ये भी बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का भी कल इजलास हुआ और उसका एलामिया भी जारी हुआ और उसके एलामिया में बड़े अहम नुकात हैं। मैं ये एलामिया पूरा रख देता हूँ, फिर नूरुल हक कादरी साहब की वीडियो पर भी आते हैं और दीगर मामलात जो हैं वो भी आपकी खिदमत में रखते हैं। और निगरान वज़ीर आज़म ने भी एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी है पीटीआई के हवाले से, उसे भी एनालाइज कर लेते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के इजलास का एलामिया। जेल में कैद के दौरान चेयरमैन पीटीआई जो दरअसल ज़मीर के कैदी हैं से रवा रखे जाने वाले गैर कानूनी, गैर आइनी, जालिमाना और इंसानियत सोच सलूक की शदीद मजम्मत। ज़मीर के कैदी चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ झूठे और जाली मुकदमात पर कैंगरू कोर्ट्स के से अंदाज में जारी कार्रवाई की शदीद मजम्मत। इजलास में चेयरमैन इमरान खान की जानिब से फराहमी इंसाफ में मुख्तलिफ सतह के जजों के किरदार के पेश नज़र अदलिया पर अदम एतमाद के इजहार की मुकम्मल तायीद और तौसीक का ऐलान। यानी इमरान खान साहब के साथ इस वक्त कोर्ट्स पर सवाल उठा
دکھا دیا ہے اور کہا ہے کہ عدلیہ پر عدم اعتماد کا جو عمران خان صاحب نے اظہار کیا ہے، پی ٹی آئی کی کور کمیٹی اس عدم اعتماد کے اظہار کی مکمل تائید اور توثیق کرتی ہے۔ توشہ خانہ جج ہمایوں دلاور اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق کے بعد سائفر مقدمے کی سماعت کرنے والے جج ابو الاسناد ذوالقرنین کا کنڈکٹ بھی نہایت جانبدارانہ، متعصبانہ اور عدل و انصاف کے صریحاً خلاف ہے۔ کھل کر پی ٹی آئی نے اب اپنا کنسرن ریز کر دیا ہے۔ چیئرمین عمران خان کے مقدمات جن ججز کو سونپے گئے، انہوں نے مجموعی طور پر قانون اور انصاف کو پس پش ڈالتے ہوئے بدترین سیاسی انتقام میں غیر آئینی اور غیر جمہوری ریاستی عناصر کی سہولت کاری کی۔ پیشہ ورانہ دیانت اور شخصی اقدار اور اخلاق سے محروم کمپرومائزڈ ججز، پھر سے ذرا ٹائٹل سنیے گا، پیشہ ورانہ دیانت اور شخصی اقدار اور اخلاق سے محروم کمپرومائز ججز کی سہولت کاری سے عدالتوں کو کینگرو کورٹس میں بدلنے کی روش نہایت تباہ کن ہے۔ چیئرمین عمران خان بطور موکل اور تحریک انصاف ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے طور پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق پر دو ٹوک انداز میں عدم اعتماد کا اظہار کر چکے ہیں۔ اہم قانونی نکات پر فیصلے محفوظ کر کے عدل و انصاف کو موت کے گھاٹ اتارنا اور چیئرمین عمران خان کو انصاف سے محروم کرنا جسٹس عامر فاروق کی روایت بن چکا ہے۔ جسٹس عامر فاروق کے خلاف ایک درخواست سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی زیر التوا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان اپنی ماتحت عدالتوں میں کمپرومائز ججوں کے ذریعے قانون سے جاری کھلواڑ کا فوری نوٹس لیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عامر فاروق کے خلاف زیر التوا درخواست کی سماعت کریں اور چیئرمین عمران خان کا منصفانہ ٹرائل کا حق محفوظ بناتے ہوئے باضمیر ججز کو مقدمات کی سماعت سونپی جائے۔ اجلاس میں چیف جسٹس آف پاکستان سے ملک میں آئین کی معطلی، اس سے انحراف اور 90 روز کی آئینی مدت میں انتخاب کے انعقاد سے فرار کے فوری نوٹس کی بھی استدعا کی گئی۔ ملک دستور سے محروم ہے، جبکہ عدالت عظمیٰ نہایت ثانوی نوعیت کے معاملات پر قیمتی وسائل اور وقت ضائع کر رہی ہے، خرچ کر رہی ہے۔ ریاست کی بقا اور ترقی کا کلیتاً انحصار دستور کی فیصلہ کن حیثیت اور آئین اور قانون کی بالادستی پر ہے۔ اینڈ پر لکھا کہ چیف جسٹس قدرے کم اہم اور ثانوی حیثیت کے معاملات پر توانائیاں کھپانے کے بجائے آئین کی بحالی کے فریضے پر فی الفور توجہ دیں۔ اپنی آئینی حدود سے تجاوز کے ذریعے ملک میں لاقانونیت اور آئینی بے راہ روی کے فروغ میں کار فرما عناصر کو دستور کا پابند بنایا جائے اور چیف جسٹس آئین کی منشا کے مطابق جمہور کو 90 روز میں ووٹ کا آئینی اور جمہوری حق دلوائیں۔ اب یہ ایک بہت سخت سٹیٹمنٹ ہے۔ اس میں ہمایوں دلاور، جج ابو الاسناد ذوالقرنین اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جسٹس عامر فاروق صاحب جو ہیں ان پر مکمل طور پر عدم اعتماد کرنا، یہ سب کچھ شامل ہے۔ اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے ان کے سامنے ایک بہت بڑا امتحان کھڑا کرنا کہ آپ اپنے وسائل اور وقت اور ریاست کے تمام تر وسائل کو سیکنڈری ایشوز کے اوپر کھپا رہے ہیں، اور اصل فریضہ جو ہے آپ کا، فریضہ آپ کی ڈیوٹی جو ہے آئین کی پاسداری، آئین کی بحالی، آئین پر عمل درآمد، اس سے آپ اسے مکمل نہیں کر رہے۔ اب یہ چیز بڑی اہم ہے۔ پی ٹی آئی اب کھل کر، ظاہری بات ہے پی ٹی آئی کو اس وقت یوں لگ رہا ہے کہ جج ابو الاسناد ذوالقرنین صاحب کے حوالے سے کنفرم ہو چکا ہے کہ انہوں نے بھی جج ہمایوں دلاور صاحب والا کردار اپنانا۔ یہ پی ٹی آئی کی سوچ لگ رہی ہے اس کور کمیٹی کے اعلامیے کو پڑھ کے۔ وہیں دوسری جانب نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے کچھ صحافیوں نے ملاقات کی، چیری پکنگ کی انہوں نے صحافیوں کی اور ان سے ملاقات کی، اور انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے ٹھیک لوگ قانون کے دائرے میں رہ کر الیکشن لڑ سکتے ہیں۔ اب یہ پی ٹی آئی کے ٹھیک لوگوں کی ڈیفینیشن کون کرے گا؟ کیا پی ٹی آئی کے ٹھیک لوگ وہ ہیں جنہوں نے چاہے 9 مئی کے اندر ان پر کیسز ہیں نہیں ہیں، لیکن جنہوں نے عمران خان کے خلاف پریس کانفرنس کی ہے، جنہوں نے عمران خان کے خلاف سٹیٹمنٹ دی ہے، جنہوں نے عمران خان کے خلاف ٹاک شو میں شرکت کی ہے، کیا وہ پی ٹی آئی کے ٹھیک لوگوں میں شمار ہوتے ہیں؟ کیونکہ باقیوں کے لیے تو اس وقت زمین تنگ ہے، اور اس سب کے اندر یہ وہی بات کرتے رہے کہ انتخابات میں کسی کی حمایت کریں گے اور نہ ہی کسی کے لیے ادارہ جاتی مداخلت ہوگی۔ پی ٹی آئی کے جو لوگ ٹھیک ہیں وہ قانونی دائرے میں رہ کر الیکشن لڑیں گے۔ میرے پاس 3.25 ماہ رہ گئے ہیں، ہم صرف الیکشن کرانے آئے ہیں، میری گفتگو پر مسلسل باتیں کی جاتی ہیں، مجھے وضاحتیں دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ بالکل وضاحتیں دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ نگران وزیر اعظم کو وضاحتیں وہ دیتا ہے جسے عوام منتخب کرتی ہے، وضاحتیں وہ دیتا ہے عوام کو، وہ اپنی کلیریفیکیشنز دیتا ہے، اور ظاہری بات ہے آپ اپنی وضاحت نہ بھی دیں، آپ اپنا کام کریں اور جائیں، ظاہری بات ہے، اور آپ اپنا فریضہ، اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین اور سرخرو کرے۔ میں تو یہی دعا کرتا ہوں کہ آپ کو اپنا فریضہ سر انجام دینے میں۔ اب ایک جانب یہ ساری کی ساری چیزیں ہو رہی ہیں اور بڑے کھل کے بھی ہو رہی ہیں، لیکن وہیں دوسری جانب اب آپ کے سامنے کچھ اور چیزیں بھی میں رکھ دیتا ہوں۔ ناظرین کرام، نور الحق قادری صاحب ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے منسٹر بھی رہ چکے ہیں اور مذہبی حلقوں کے اندر بہت زیادہ اہمیت کے حامل شخصیت ہیں، بہت ان کی عزت ہے۔ انہوں نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دی ہے اور ان کی سٹیٹمنٹ بھی حلفاً انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے، ذرا یہ سٹیٹمنٹ سنیں۔ ایک جانب صداقت عباسی اور عثمان ڈار جیسی سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں، تو وہیں دوسری جانب اس طرح کی سٹیٹمنٹس ان ساری سٹیٹمنٹس کو نلیفائی بھی کر رہی ہیں، ذرا سنیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
میں نور الحق قادری سابق وفاقی وزیر آپ کا خادم، آپ کا دعا گو، آپ سے مخاطب ہوں۔ میں حلفیہ اقرار کرتا ہوں کہ عمران خان کے ساتھ حکومت کے خاتمے کے بعد میری بہت ساری میٹنگز ہوئی، پشاور میں، اسلام آباد میں اور لاہور میں۔ عمران خان نے کبھی ہمیں تشدد پہ نہیں اکسایا ہے اور عسکری تنصیبات اور اداروں کے مراکز پہ کبھی حملے کرنے کی بات نہیں کی ہے۔ میں ایک ایسے خاندانی پس منظر سے تعلق رکھتا ہوں جس میں ہمیں دین کی پاسداری اور وطن سے وفاداری پر کوئی سمجھوتا نہیں کرنے کا درس دیا گیا ہے۔ اسی وجہ سے میں عمران خان کی سیاست، تحریک اور جماعت میں شامل ہو گیا ہوں۔ عمران خان کی طرز سیاست سے، عمران خان کی شخصیت اور ذات کے ساتھ تو اختلاف کوئی بھی کر سکتا ہے، لیکن پاکستان سے محبت اور دین کے ساتھ عمران خان کی پاسداری پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا۔ میں عمران خان کے سیاسی، جمہوری، پرامن جدوجہد کا پہلے بھی حصہ تھا، اب بھی ہوں اور آئندہ بھی رہوں گا انشاءاللہ۔ پاکستان زندہ باد۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے یہ سٹیٹمنٹ سنی قادری صاحب کی، اور ایک بڑے ویل ریسپیکٹڈ فگر ہیں، اور ان کی سٹیٹمنٹ بھی بڑی عام ہے کیونکہ یہ بھی اسی طرح سے عوام کے سامنے رکھنا ضروری ہے جس طرح سے عثمان ڈار صاحب اور صداقت عباسی صاحب اور اس طرز کے لوگ جو ہیں ان کی سٹیٹمنٹ سامنے لائی جا رہی ہیں۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔